بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں محمد اسامہ سرسری. سورہ بقرہ کی آیت نمبر 2 کا اختتام ہے ہدن للمتقین. ہدن پر پچھلی ویڈیو میں بات ہو گئی, اس ویڈیو میں ہم لام زیر لی پر بات کر لیتے ہیں. یہ حرف جر ہے, اس کو حرف جر بھی کہتے ہیں, حرف جار بھی کہتے ہیں, اور اس کی جمع ہے حروف جارہ. ایک سے زیادہ حروف ہوں تو ان کو حروف جارہ کہتے ہیں. لام زیر لی کا اردو ترجمہ ہے کے لیے. ہدن للمتقین ہدایت ہے متقیوں کے لیے. صرفین تحقیق کے مطابق مصدر مشتق اور جامد میں سے یہ جامد ہے, چونکہ حرف ہے, حروف سارے جامد ہوتے ہیں. اور نحوی تحقیق کے مطابق یہ حروف عاملہ میں سے ہے, اور یہ عمل کرتا ہے جب یہ اسم سے پہلے آتا ہے تو اس کو مجرور کر دیتا ہے, جیسے متقون کو اس نے متقین کر دیا. متقون جمع مذکر سالم ہے, اس کی حالت رفی واو کے ساتھ آتی ہے, اور حالت نسبی اور جری یا ما قبل مکسور کے ساتھ آتی ہے. تو لام زیر لی کے لگنے سے المتقون المتقین ہو گیا, للمتقین. اسی طرح مثلا الحمدللہ للہ, لفظ اللہ کو لام زیر لی نے مجرور کر دیا. یہ مبنی ہے, چونکہ حرف ہے اور حروف مبنی اصل کی تین قسموں میں سے ایک ہیں, یعنی حروف جتنے بھی ہیں وہ سب کے سب مبنی ہوتے ہیں. اب یہاں ایک مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ قرآن کریم میں بھی آپ دیکھتے ہوں گے کہیں لام زبر لا آتا ہے, کہیں لام زیر لی آتا ہے, تو ان دونوں میں کیا فرق ہے؟ تو اس کو سمجھنے کے لیے پہلے تو یہ سمجھیں کہ دو قسم کے لام عربی میں پائے جاتے ہیں. لام زبر لا یہ تاکید کے لیے بھی آتا ہے, ضرور. زید قائم, زید کھڑا ہے. زید لقائم, زید تاکید کے ساتھ کھڑا ہے, یعنی تاکید کے ساتھ عرض کر رہا ہوں کہ زید کھڑا ہے. یا ہم زور دینے کے لیے کہتے ہیں کہ زید کھڑا ہے, تو ہم کہیں گے زید لقائم. اگر کوئی بات مانی نہ رہا ہو تو ہم اس کو تاکید پیدا کرنے کے لیے کلام میں لام زبر لا کو لگا دیتے ہیں. یہ کسی بھی لفظ کے شروع میں لگ سکتا ہے اور یہ عمل نہیں کرتا, یہ حروف غیر عاملہ میں سے ہے. یہ لام زبر لا کی تحقیق ہو گئی. یہ جو حرف جر ہے لام زیر لی, جس کا ترجمہ ہے کے لیے, یہ کبھی اس پر زبر ہوتا ہے, کبھی اس کے نیچے زیر ہوتی ہے. تو زبر کے ہونے کی صورت میں بھی اس کا ترجمہ کے لیے ہوتا ہے, جیسے لہو اس کے لیے, اور لنا ہمارے لیے, لکا آپ کے لیے. لیکن لام زیر لی اور لام زبر لا کب آتا ہے, اس کو کیسے سمجھیں گے؟ تو اس کے لیے یوں سمجھیں کہ کلام عرب میں جتنے بھی الفاظ ہیں ان کی دو قسمیں ہیں, ضمیر اور اسم ظاہر. اسم ضمیر کا کیا مطلب ہے؟ وہ, میں, تو, تم, آپ, ان کی جو عربی ہے, ہوا, ہما, ہم, ہیا, ہما, ہننا, انتا, انتما, انتم, انتی, انتما, انتنا, انا, نحنو, اور ہو, ہما, ہم, ہا, ہما, ہننا, کا, کما, کم, کی, کما, کننا, یا, ساکن, اور نا, یہ جو الفاظ ہیں ان کو کہتے ہیں ضمیر. اور ان کے علاوہ جتنے بھی الفاظ کلام عرب میں پائے جاتے ہیں ان کو کہتے ہیں اسم ظاہر. تو آج آپ کو ایک نئی چیز یہ بھی پتہ چل گئی کہ نحوی تحقیق کے مطابق اسم ظاہر اور اسم ضمیر کو کس کو کہتے ہیں, ان دونوں میں کیا فرق ہے. تو ضمیر اور اسم ظاہر کے اعتبار سے اب یہ سمجھیں کہ ضمیر سے پہلے اگر لام آ جائے تو اب یا تو وہ لام زبر لا ہوگا یا لام زیر لی ہوگا, مفتو ہوگا یا مکسور ہوگا. اگر ضمیر سے پہلے لام مفتو ہو تو یہ کبھی تاکید کے لیے بھی ہوتا ہے, جیسے لہوا, تاکید کے وہ, اور کبھی یہ جارہ ہوتا ہے, جیسے لہو, اس کے لیے. اور اگر یہ لام زیر لی ہو ضمیر سے پہلے, جیسے لی, لام زیر لی آ گیا, تو لی کا ترجمہ ہے میرے لیے, تو یہ صرف اور صرف مجرور ہوتا ہے. اس صورت میں یہ لام کے اوپر, لام کے نیچے اگر زیر ہو تو پھر اس صورت میں یہ تاکید کے لیے نہیں آتا. کیوں؟ کیونکہ تاکید والا لام جو ہے وہ ہمیشہ زبر کے ساتھ آتا ہے. اب رہ گئے اس میں ظاہر, یعنی ضمیر کے علاوہ جتنے بھی الفاظ ہیں اس میں ظاہر, ان میں تو واضح طور پر یہ فرق ہے کہ ضمیر سے, اس میں ظاہر سے پہلے اگر لام مفتو ہو تو وہ تاکید کے لیے ہوگا, جیسے لزید قائم اور زید لقائم. اور اگر لام مکسور ہو یعنی اس کے نیچے زیر ہو تو اس میں ظاہر سے پہلے, تو پھر وہ ہمیشہ حرف جر ہی ہوگا اور اس کا ترجمہ ہوگا کے لیے, جیسے الحمدللہ اللہ کے لیے تمام تعریفیں ہیں, اور ہدن للمتقین ہدایت ہے یا قرآن کریم ہدایت ہے متقیوں کے لیے. آخری چیز رہ گئی کہ یہ لام زیر لی ترکیب نحوی کے اعتبار سے, چونکہ یہ حرف جر ہے تو اس کی ترکیب یوں کرتے ہیں کہ لام حرف جر, المتقین مجرور, جار مجرور مل کر یہ کسی کے متعلق ہوں گے, کسی فعل کے متعلق ہوں گے یا کسی صیغہ صفت, یعنی اس میں فاعل, اس میں مفعول وغیرہ کے متعلق ہوں گے. تو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں ہدن للمتقین
ہدایت ہے، ایسی ہدایت جو کہ متقیوں کے لیے ہوتی ہے۔ تو یہاں کائنن، کانا یکون سے کائنن محذوف نکلے گا، کائنن کا مطلب ہے، ہونے والا یعنی وہ چیز ہے، زیدن کائنن زید ہے، تو ہدن کائنن، ہدن کائنن للمتقین کہ ہدایت ہے جو کہ ہے متقیوں کے لیے۔ تو یہ کائنن کے متعلق ہوگا، للمتقین جار مجرور مل کر کائنن کے متعلق ہوگا، اور کائنن مرفوع ہے، یہ ترکیب میں ہدن کی صفت ہے، ہدن موصوف اپنی صفت کے ساتھ مل کر۔ ذالک الکتاب مبتدا کی دوسری خبر، پہلی خبر تھی لا ریب فیہ، دوسری خبر ہے ہدن للمتقین کہ یہ جو کتاب ہے یہ اس میں کوئی شک نہیں ہے، پہلی خبر۔ اور دوسری خبر اللہ تعالی نے ہم کو یہ دی کہ یہ ہدایت ہے متقیوں کے لیے۔